शुक्र बजा लाता हूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अपने महबूब की सीरत के पैगाम को आम करने के लिए मुंतखब फरमा दिया। आगे क्या है दोस्तों, मेरे भाइयों, ये रबीउल अव्वल का महीना है, उलमा और तलबा के चेहरे मुझे नजर आ रहे हैं, आप लोग बखूबी जानते हैं कि रबी बहार को कहते हैं। अल अव्वल का महीना पहली बहार, जब इसको मिला के पढ़ूंगा तो रबीउल अव्वल इसका माने कायनात की पहली बहार। इसमें कोई शक नहीं है कि रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कायनात की सबसे खूबसूरत बहार। ऐसी बहार ना पहले आई ना आएगी, ऐसी बहार कायनात ने ना पहले देखी ना कायनात देखेगी। ये कायनात जुल्म की चक्की के अंदर पिसी हुई थी, मक्का की वादियां कुफ्र और शिर्क के साथ अट गई थी, गरीबों पे जुल्म किया जाता था, माओं के साथ जिना किया जाता था, बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, गरीबों पे जुल्म और सितम ढाए जाते थे, इंसानियत मुंह छुपा रही थी। अल्लाह I didn't know.
والجماعت اکابرین دیوبند ماشاءاللہ اٹھائی کے لیے اٹھائی رب قسمیں اٹھاتا ہے حلوے خور مولوی بھگڑے ڈالتا ہے کیا یہ رسول اللہ کی توہین نہیں ہے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان حلوے خور مولویوں سے کہ تم نے جشن ولادت اس انداز سے منایا کہ ڈھول کی تھاپ پہ لڑکیاں لڑکیوں نے اکٹھے ہو کے بھگڑے ڈالے اور کل مولانا رفیق عباسی مجھے بتا رہے تھے کہ کراچی کے اندر تین مساجد میں انہوں نے نماز عید بھی ادا کی اب پتہ نہیں اور ہم کیا کریں گے ہم کیا بتا رہے ہیں امام بھائی مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی بار کیا میں نے آپ حضرات کے سامنے دو چھوٹی چھوٹی آیات تلاوت کی ہیں ان آیات کی روشنی میں چاہتا ہوں کہ سیرت کے وہ انمول گوشے 1400 سال نہیں اللہ 14,000 سال نہیں 14,00,000 سال نہیں بلکہ اس محبوب کی سیرت جو ہے اس کا آغاز اس کائنات کے آغاز کے ساتھ ہوا بلکہ نہیں اس سے بھی آگے بڑھئے میرے ساتھ میں آپ کی آپ کو اور آگے لے کے جانا چاہتا ہوں اس دھرتی کے اوپر اس کائنات سے ابھی کچھ نہیں بنا تھا یہ کائنات وجود میں نہیں لائی گئی تھی اللہ رب العزت نے اس کائنات کو بھی وجود نہیں بخشا تھا ابھی سورج نے اپنی روشنیوں کو بکھیرنا شروع نہیں کیا تھا چاند کو تابانیاں نہیں ستاروں نے چمکنا نہیں سیکھا تھا حکیموں کو حکمت نہیں ملی تھی دانائوں کو دانائی نہیں ملی تھی میرے بھائیوں مجھے کہنے دو حکیموں کو کتابت نہیں ملی تھی آدم کو آدمیت نہیں ملی تھی پھولوں کو خوشبو نہیں ملی تھی گلیوں کو تبسم نہیں ملا تھا اس دھرتی کے اوپر درندوں نے ڈھانٹا نہیں سیکھا تھا اس دھرتی کے پرندوں نے چہچہانا نہیں سیکھا تھا اس دھرتی کے اندر مچھلیوں نے تیرنا نہیں سیکھا تھا اس دھرتی پہ سمندروں نے بہنا نہیں دریاؤں نے جوش نہیں سیکھا تھا اللہ رب العزت کو اس کائنات کو پیدا کرنا مقصود تھا کہا کہ میں دنیا کو پیدا کرنا چاہتا ہوں میں دنیا کو وجود دینا چاہتا ہوں تو کائنات کے اندر سب سے پہلی چیز اللہ رب العزت نے جو پیدا کی سب سے پہلی چیز اس دھرتی کے اوپر جس کو وجود بخشا گیا حدیث پاک میں آتا ہے پیغمبر اسلام کہتے ہیں اول شیء خلق اللہ فی الدنیا خلق اللہ اللہ پیغمبر کہتے ہیں یہ پیغمبر کا شان ہے اس پیغمبر کے شان کے ساتھ کائنات کی شان ہے اس پیغمبر کی شان بڑھے گی تو ہم آگے بڑھیں گے آقا کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے نور کو پھاڑا اپنے نور کو چیر کے میرے نور نبوت کو پیدا کیا پھر اس نور نبوت کا نام بیسمی محمد اس نے محمد رکھا جبکہ اس نے محمد کائنات کے محبت پہ چمکا تو مجھے کہنے دو سب سے پہلے جب نور نبوت بنایا گیا پھر اس نور نبوت کو اس نے محمد کا نام دیا گیا پھر اس نے محمد کی وجہ سے اس کائنات کے اندر ایک بہار آئی اس کائنات کے اندر سورج کو روشنی دی گئی اس کائنات کے اندر چاند کو چمکتا دکھایا گیا اس کائنات کے اندر آدم کو نبوت دی گئی اس کائنات کے اندر انسانوں کو انسانیت دکھائی گئی اس کائنات کے اندر درندوں کو درندگی دکھائی گئی اس کائنات کے اندر حیوانوں کو حیوانیت دکھائی گئی اس کائنات کے اندر حکیموں کو حکمت دی گئی اس کائنات کے اندر طبیبوں کو طب دیا گیا اس کائنات کے اندر اخلاق والوں کو اخلاق ملے اس کائنات کے اندر دنیا والوں نے چلنا سیکھا دنیا والوں نے آرڈر سیکھا دنیا والوں نے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ محمد کہ اس میں محمد کے جلوے کائنات کے افق پہ جب آئے تو مجھے کہہ لینے دو رب کہتا ہے بیسمی محمد کہ میں نے اس کا نام محمد رکھا ارے محمد کسے کہتے ہیں سن لو
تاریخ ہے. محمد اسے کہتے ہیں جس کی تاریخیں ایک زمانے سے دوسرے زمانے میں منتقل ہو جائے. ارے محمد اسے کہتے ہیں جس کی تاریخیں ایک کے بعد دوسری مرتبہ شروع ہو جائے. محمد اسے کہتے ہیں کہ جس کی تاریخوں کے تازے بدل آئے. محمد اسے کہتے ہیں کہ کائنات والا رب بھی جس کی تاریخ ہے. ایسے ہے کہ نہیں؟ علی عباسی آپ کو بتا رہے تھے کہ 23 سال تک میرا رب مدے دینے کے محمد کی تاریخ کرتا رہا. بتایا انہوں نے الحمد سے لے کے ونناس تک پورا قرآن کانت کلو قرآن یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کی ایک کتاب حضرت چند لکھتے ہیں, ایک کتاب حضرت قاری سید لکھتے ہیں, مکہ میں نہیں آئے تو مکہ تھا, آئے تو مکرمہ بنا.
آئے تو شہر کی قسمیں اٹھائی گئی. ارے یہی عبد المطلب کا خاندان تھا. لیکن جب میرے آقا آئے حضرت جبرائیل کہتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت کو میرے محبوب کو اس کائنات کے اندر بھیجا تھا تو سب سے پہلے اللہ رب العزت نے مجھے دنیا کے اندر بھیجا اور کہا کہ جبرائیل جاؤ, اب میں اپنے محبوب کو اس دنیا کے اندر بھیجنا چاہتا ہوں. جا ذرا دیکھ کیا کہ دنیا کی خوبصورت جگہ کون سی ہے, دنیا کے خوبصورت لوگ کون سے ہیں, خوبصورت خاندان کون سے ہیں. تو جبرائیل امین کہتے ہیں, حدیث کی بات کرتا ہوں, کہ میں کائنات کے اندر آیا, میں مشرق سے لے کے مغرب تک, شمال سے لے کے جنوب تک میں نے پوری کائنات کو چھانا, پوری کائنات کے شہر دیکھے, پوری کائنات کی بستیاں دیکھی, پوری کائنات کو میں نے چھان مارا. مجھے سب سے خوبصورت شہر مکہ نظر آیا. پھر مکہ کے اندر حضرت ابراہیم کی اولاد سے 40 قبیلے آباد تھے. ان 40 قبیلوں کے لوگوں کو میں نے دیکھا. ان 40 قبیلوں کے اندر میری نظر بنو کنانہ بنو مدر پہ گئی. میں نے بنو مدر کو تلاش کیا. پھر بنو مدر کے اندر میں نے بنو کنانہ کو تلاش کیا. پھر بنو کنانہ کے اندر میں نے حضرت ابراہیم کہتے ہیں کہ میں نے بنو قریش کو تلاش کیا. پھر بنو قریش کے اندر میں نے عبد المطلب کو دیکھا. پھر بنو عبد المطلب کے 10 بیٹوں کے اندر میں نے حضرت عبداللہ کو تلاش کیا. میرے محبوب جس خاندان میں آئے وہ خاندان آلہ, میرے محبوب جس شہر میں آئے وہ شہر آلہ, میرے محبوب جس ماں کی گود میں آئے وہ ماں پوری کائنات کی ماں سے آلہ. ارے مجھے کہتے رہو, میرے محبوب جس دائی کے گود میں گئے وہ دائی پوری کائنات کی دائیوں سے آلہ. ارے میرے محبوب کہ وہ رضائی بھائی جو بنے وہ پوری کائنات کی رضائی بھائیوں سے آلہ. میرے محبوب کی وہ بہن شیما کہ وہ جو رضائی بہن تھی وہ پوری کائنات کے رضائی بہنوں سے آلہ. مجھے کہنے دو, میرے محبوب نے بس قبیلہ بنو سعد کے اندر قدم رکھا, بس قبیلہ بنو سعد پوری کائنات کے قبیلوں سے آلہ. میرے محبوب کے ساتھ صدیق جڑا, صدیق پورے کائنات کی صدیقوں سے آلہ. میرے محبوب کے ساتھ فاروق جڑا, فاروق پوری کائنات کے فاروقوں سے آلہ. میرے محبوب کے ساتھ عثمان جڑا, عثمان پورے کائنات کے عثمانوں سے آلہ. میرے محبوب کے ساتھ علی جڑے, پھر پوری کائنات کے دھرمتوں سے آلہ. بہت اچھے, بے شک سے میں ولادت کی طرف آتا ہوں. ابھی مولانا عباسی آپ کو بتا رہے تھے کہ اس محبوب کی جب آمد ہوئی تو خوشبوئیں بھر دی گئی. اللہ اکبر. حضرت آمنہ کو بابا عبد المطلب نے بلایا, ایسے بٹھا لیا ساتھ, بیٹی آپ بیوہ ہو, نوجوان ہو, آپ کے خاند کا سایہ سر پہ نہیں ہے. توجہ کرنا میری طرف. مکہ کی عورتیں کہتی ہیں کہ بل عبد المطلب کی بہو خوشبو لگاتی ہے, بیٹی تم بیوہ ہو, تمہارا سوہاگ سر پہ نہیں ہے, تم خوشبو لگا کے جب مکہ کی گلیوں میں نکلتی ہو تو عبد المطلب کی سرخی ہوتی ہے. بیٹی ذرا بتا تو صحیح, تجھے خوشبو کون لا کے دیتا ہے؟ تو سیدہ آمنہ کہتی ہے, میں کائنات کی ساری ماؤں کو اس عظیم ماں کے قدموں پہ نشانہ کر دوں. کہنے لگی, بابا آپ کی اس بہو کو مکہ کے ان شہروں کا, مکہ کے ان بازاروں کا پتہ نہیں کہ جہاں خوشبو ملتی ہے. آپ کی اس بہو کو اس دکاندار کا پتہ نہیں جو خوشبو بیچتا ہے. بابا آپ اگر پوچھنا چاہتے ہو, آپ نے سوال کر لیا ہے, تو سن لیجیے کہ آپ کے چرن میں کھلنے والے پھول کی خوشبو. اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابھی آئے نہیں. اللہ حضرت آمنہ نے فرمایا اپنے بابا سے, بابا یہ تو ایک خوشبو کی بات ہے جو آپ کو پتہ چل گئی ہے, اگر اور باتیں بتاؤں آپ دیوانی کہیں گے. تو حضرت عبد المطلب کے ساتھ بٹھا لیا, بیٹا بتاؤ
بات کیا ہے تو سیدہ آمنہ کہتی ہیں بابا جب یہ پھول آپ کے چمن میں کھلنے کے لیے آیا میں پریشان ہوئی کہ باپ کا سایہ سر پہ نہیں میں نوجوان بیوا ہوں غربتوں کا عالم ہے کیا کروں گی ابھی سوچ رہی تھی کہ خلاق کے اعظم نے جبرائیل سے کہا جبرائیل جا میرے محبوب کی والدہ پریشان ہے میرے محبوب کے ماں کی آنکھوں میں آنسو آئے تو جنت کی حوروں کو ساتھ لے جا جا کے مصطفیٰ کی ماں کو سلام کہے تو جنت کے فرشتوں کو لے جا جب میرے مصطفیٰ کی ماں سو جائے تو جنت کی خیریں کروا دو مصطفیٰ کے خدمت کے لیے تم پہاڑوں کے فرشتوں کو لے جاؤ کہ پہاڑ نرم ریشم بن کے میرے محبوب کی ماں کی طرفوں کو چوم لے اللہ نے کہا جبرائیل جا تجھا بادلوں کے فرشتوں کو لے جا جب میرے محبوب کی ماں بازار کے اندر نکلے جب دھوپ اس میں سایہ کرنے کے لیے آئے تو تو بادلوں کو کہہ دے کہ آمنا پھر سایہ کرتے ہوئے ساتھ ایسا ہوا حضرت آمنا کہتی ہے بابا رات کو سوتی ہوں جنت میں پہنچ جاتی ہوں بشارتیں دینے والے بشارتیں دیتے ہیں کہ آمنا تیرے بطن کے اندر جو پھول کھلنے والا ہے یہ پھول کوئی عام پھول نہیں ہے بلکہ یہ تو امام الانبیاء ہے یہ پھول تو حبیب کبریا ہے یہ پھول تو بدر الدجا ہے یہ پھول تو شمس الضحا ہے حضرت آمنا کہتی ہے کہ میں پہاڑوں پہ نکلتی ہوں تو پتھر میری تلیوں کو چومتے ہیں میں رات کی تاریکی میں اپنے ذہن کے اندر آتی ہوں تو آسمان جھک کے مجھے سلام کرنے کے لیے آتا ہے میں جب باہر نکلتی ہوں آسمان کے ستاروں کی طرف دیکھتی ہوں تو ٹوٹ ٹوٹ کے اس سفر کو سلام کرتی اللہ یہ ابھی آمد ہے ابھی آئے نہیں حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ وقت آیا کہ جب یہ پھول حضرت عبد المطلب کے چمن کے اندر کھلے وہ وقت آیا آٹھ ربیع الاول کی رات تھی نو ربیع الاول کی رات تھی بارہ ربیع الاول کی رات تھی چودہ ربیع الاول کی رات تھی یا سترہ ربیع الاول کی رات تھی اس پہ علماء امت کے لوگ مختلف ہیں بعض کہتے ہیں کہ آٹھ ربیع الاول ہے بعض کہتے ہیں نو ربیع الاول ہے بعض کہتے ہیں بارہ ربیع الاول ہے بعض کہتے ہیں چودہ ربیع الاول ہے بعض کہتے ہیں سترہ ربیع الاول ہے ربیع الاول کی تاریخ جو بھی ہو وہ سوموار کا دن تھا حضرت آمنہ کہتی ہے رات جا رہی تھی دن آ رہا تھا گھر کے اندر اندھیرا تھا اور میں نے جب اپنے چراغ کے اندر دیکھا تو جلانے کے لیے تیل نہیں گھر کے اندر اندھیرا ہے قربان جاؤں مصطفیٰ تیری عظمت پہ قربان جاؤں مصطفیٰ تیری آمد پہ اگر تیری آمد سے پہلے اللہ نے آسمان کو سلامی کے لیے بھیجا تیری آمد پہ اللہ نے فرشتوں کو توڑ کے سلامی کے لیے بھیجا تیری آمد پہ وہ پتھروں کو تلیاں چومنے کا حکم دیا تجھے دیکھنے کے لیے کنویں کا پانی جوش مار کے گنجیر کے آیا تو آج وہی خالق تھا آج وہی مالک تھا آج اسی کے محبوب نے آنا تھا بولنا چاہتے آسمان کے سورج کو حکم دیتے کہ تو ٹھہر کے مصطفیٰ کے دروازے پہ ٹہرا دے اللہ چاند کو حکم دیتے کہ تو ٹوٹ کے مصطفیٰ کے اس حجرے میں چلا جا اللہ ستاروں کو حکم دیتے کہ تم ٹوٹ ٹوٹ کے آمنہ کو سلامیاں بھرتے رہے ہو آج تم جاؤ ٹوٹ کے میرے مصطفیٰ کے گھر پہ ٹہرا دو اللہ چاہتے تھا بھی نہیں تھا اللہ چاہتے تو یہ ہو جاتا نہیں کہا نہیں آج اندھیروں کی ضرورت ہے کیوں کہ دنیا کا سراج منیر آ رہا ہے سمجھے نہیں سبحان اللہ آج اندھیروں کو رہنے دو آج اندھیروں کو روشنیاں دینے والا آ رہا ہے آج اندھیروں کو رہنے دو آج سراج منیر آ رہا ہے آج اندھیروں کو رہنے دو آج ان اندھیروں کو توڑنے والا آ رہا ہے آج کفر کی ظلمتیں ختم ہو جائیں گی آج کفر کی اندھیریوں کو توڑ دیا جائے گا آج ظلمتوں کو اپنے منہ کی کھانی پڑے گی آج مصطفیٰ کی آمد ہے اللہ کہتے ہیں جان کو حکم نہیں دوں گا پہرا دینے کے
امتحان ہوا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ جب وقت جنازت قریب آیا اور اس محبوب نے کائنات کے اندر اس پھول کو جب چھیڑنا تھا، اس محبوب کی جب ولادت ہوئی، میں نے دیکھا کہ ایک نور پھوٹا، وہ نور اتنا عظیم تھا کہ اس نے پہلے آسمانوں کی طرف رخ کیا، یہ نور پھیلتا ہوا آسمانوں پہ چلا گیا، پھر یہ نیچے کی طرف آیا، اس نے مشرق کا رخ کیا، یہ مشرق کی طرف پھیلتا چلا گیا، پھر اس نے مغرب کا رخ کیا، یہ مغرب کی طرف پھیلتا چلا گیا، پھر مغرب سے لوٹ کے یہ شمال کی طرف گیا، شمال کی طرف سے لوٹ کے یہ جنوب کی طرف چلا گیا، اس سے اتنی روشنی ہوئی کہ پوری کائنات کو منور کر ڈالا۔ پھر کیا ہوا؟ کفر لرزا برہنم تھا، کیسر و کسرا، کیسر و کسرا کے معاملات تھرتھرا رہے تھے، فارس کی آگ بجھتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ میرے بھائیوں، یہ کائنات کا سراج مریر آیا، اس سراج مریر کی قیامت پہ پوری کائنات کو روشنیاں دی گئی۔ جب چلے میرے محمد تو جہاں نے چلنا سیکھا، جب مصطفیٰ کو دیکھا تو کیوں نے چلنا سیکھا۔ میرے بھائیوں، جب میرے مصطفیٰ کی آمد ہوئی، یہ مصطفیٰ کی آمد تھی کہ پوری کائنات کے اندر کفر لرزا برہنم ہے، بیت اللہ کے رخ منہ کے گھر گرے ہوئے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں جال حق و زہق الباطل، آج حق والا آ گیا، آج برکتوں والا آ گیا، آج اللہ کا دین دے کے آنے والا آ گیا۔ اس لیے حضرت مناظر احسن گیلانی اپنی ایک کتاب کے اندر لکھتے ہیں، کائنات کے اندر بڑے آئے لیکن آنے کے لیے نہیں آئے، جو بھی آیا وہ جانے کے لیے آیا، جو بھی آیا ایک وقت کے لیے آیا، جو بھی آیا ایک ملک کے لیے آیا، جو بھی آیا ایک بستی کے لیے آیا، لیکن آج ایسا آ رہا تھا جو آنے کے لیے آ رہا تھا، ایسا آیا جو آیا تو آتا چلا گیا، جو چھایا تو چھاتا چلا گیا، جو اٹھا تو اٹھتا چلا گیا، جو بڑھا تو پھر بڑھتا چلا گیا، جو پھر پھیلتا تو پھر پھیلتا چلا گیا۔ ماشاء اللہ، میرے مصطفیٰ آئے، ایسے آئے کہ پھر آتے ہی گئے، ایسے بڑھے کہ پھر بڑھتے ہی گئے، ایسے چلے کہ پھر چلتے ہی گئے، ایسے مرے کہ پھر ابھرتے ہی گئے، ایسا نور چمکا کہ جو چمکتا چلا گیا، جو پھیلتا چلا گیا، جس کی روشنی ایک عالم کے اندر نہیں، وہ عرش اللہ کا اللہ رحمت للعالمین، رب کہتا ہے عالمین کے لیے میں اور آپ نہیں، عالمین کے لیے، عالمین کا معنی کیا ہے؟ یہ پتھروں کا بھی نبی ہے، یہ سمندر کے قطروں کا بھی نبی ہے، یہ مچھلیوں کا بھی نبی ہے، یہ ہواؤں کے اندر چہچہانے والے پرندوں کا بھی نبی ہے، یہ جنگل کے اندر دھاڑنے والے درندوں کا بھی نبی ہے، یہ انبیاء کا بھی نبی ہے، یہ اولیاء کا بھی نبی ہے، یہ فرشتوں کا بھی نبی ہے، یہ حور و ملک کا بھی نبی ہے، ایسا نبی ہے کہ جس کی نبوت کی کوئی حد نہیں ہے، جس کی نبوت کی کوئی انتہا نہیں ہے، جہاں رب کا نام لیا جائے گا وہاں میرے مصطفیٰ کا نام لیا جائے گا، جہاں رب کا ذکر کیا جائے گا وہاں میرے مصطفیٰ کا ذکر کیا جائے گا، جنت میں جہاں اللہ کا ذکر ہے وہاں میرے مصطفیٰ کا ذکر ہے، آسمانی کتابوں میں جہاں اللہ کا ذکر ہے وہاں میرے مصطفیٰ کا ذکر ہے، جنت کے اندر جہاں اللہ کا ذکر ہے وہاں میرے مصطفیٰ کا ذکر ہے۔ میرے بھائیوں، مجھے کہنے میں دو، کائنات کے انبیاء نے جہاں اللہ کا ذکر کیا وہاں میرے مصطفیٰ کا ذکر بھی کیا، ایسا کیا۔ حضرت آدم، ابھی عباسی آپ کو بتا رہے تھے کہ اپنے بیٹے کو بلایا، کہا شیز ادھر آؤ، جب تمہاری کوئی نس سنی جائے تو پھر اس محمد کا ذکر کر لیا کرنا۔ شیز نے کہا ابا
अल्लाह को तो जानता हूं, अल्लाह को तो जानता हूं कि वो कायनात का रब है, मुस्तफा को नहीं जानता। फरमाया कि नहीं जानता तो फिर सुन ले कि मैं ज्यादा तो नहीं जानता, जब अल्लाह ने मुझे मट्टी और पानी के साथ जूझना शुरू किया, जब मुझे वजूद अता किया गया, जब मेरा चेहरा बनाया गया, मेरे वजूद के अंदर रूह फूंकी गई, मेरी आंख ने जब देखना सीखा तो मैंने सबसे पहला लफ्ज जो जन्नत के अंदर देखा वो अल्लाह के साथ मोहम्मद का नाम लिखा हुआ था। एक ही मौका है, आखिरी बात क्या है, खत्म करना चाहता हूं
کہ اللہ کہتا ہے میں پہلے میں درود پڑھتا ہوں, میرے فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں, ارے تم بھی درود پڑھ لو, لیکن یاد رکھو میرے مصطفیٰ نے کہا نماز قبول ہو نہ ہو یہ اللہ کی مرضی ہے, ارے تیری خیرات قبول ہو نہ ہو یہ اللہ کی مرضی ہے, تیری زبان سے ایک دفعہ اگر یہ جملہ نکلا اللہم صلی علی محمد, میرے محمد کہتے ہیں اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ دس نیکیاں ملتی ہے, اللہ کا وعدہ ہے دس سجدے بلند ہوتے ہیں, اللہ کا وعدہ ہے دس گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. زبان سے نکلنے والے جملے یہ قبولیت پا جاتے ہیں. اسی لیے میرے اسلام کہتے ہیں کہ درود پڑھو, میرے مصطفیٰ نے کہا جو میرے اوپر درود پڑھے گا اس کو کوئی خوف نہیں ہے, میں اس کی انگلی پکڑ کے جنت کے اندر لے جاؤں گا. میرے بھائیوں, قرآن پاک کی آیت ہے, اللہ کہتے ہیں لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, کہ ہم نے دنیا والوں پہ احسان کیا ہے. اللہ تیرے تو بہت سے احسان ہیں, آنکھیں دیکھنے کے لیے تیرا احسان ہے, ناک سونگنے کے لیے تیرا احسان ہے, دانت چبانے کے لیے تیرا احسان ہے, اللہ پاؤں چلنے کے لیے تیرا احسان ہے, ہاتھ پکڑنے کے لیے تیرا احسان ہے, حسین اولاد دی تیرا احسان ہے, تو نے مال دیا تیرا احسان ہے, تو نے عزت دی تیرا احسان ہے. اللہ کہتے ہیں کہ سب کچھ دیا ہے لیکن احسان نہیں جتلایا, یہ سب کچھ دے کے بھی میں نے نہیں کہا کہ میرا احسان ہے. ایک موقع ایسا آیا, اللہ کہتے ہیں دنیا کے لوگوں میں تم پہ احسان کرتا ہوں, اللہ وہ کون سا احسان ہے, سارے احسان تو نہیں جتلائے گئے, سارے احسانوں کا ذکر تو نہیں کیا گیا. اللہ کہتے ہیں کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ میں نے تمہیں کائنات کے لاٹ کے نبی کا امتی بنا دیا ہے. کبھی نہ پھوٹے, کہیں صبح نہ ہو میرے مصطفیٰ کا نام عذاب نہ ہو تو صبح نہ ہو. آخر